أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون. وأتيناك بالحق وإنا لصادقون. فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون. وقضينا إليه ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. وجاء أهل المدينة يستبشرون. قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. واتقوا الله ولا تخزون. قالوا أولم ننهك عن العالمين. قال هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. فأخذتهم الصيحة مشرقين. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين. صدق الله العظيم. چودھویں پارے میں سورہ حجر کی آیات 61 سے 76 تک پڑھی گئی. ترجمہ ہے: پھر پہنچے لوط کے گھر وہ بھیجے ہوئے، بولا تم لوگ ہو اوپرے؟ بولے نہیں، ہم پر لے آئے ہیں. بولے نہیں، پر ہم لے آئے ہیں تیرے پاس وہ چیز جس میں وہ جھگڑتے تھے، اور ہم لائے ہیں تیرے پاس پکی بات، اور ہم سچ کہتے ہیں. سو لے نکل اپنے گھر کو کچھ رات رہے سے، اور تو چل ان کے پیچھے اور مڑ کر نہ دیکھ تم میں سے کوئی، اور چلے جاؤ جہاں تم کو حکم ہے. اور مقرر کر دی ہم نے اس کو یہ بات کہ ان کو جڑ کٹے گی صبح ہوتے ہوئے، اور آئے شہر کے لوگ خوشیاں کرتے. لوط نے کہا یہ لوگ میرے مہمان ہیں، سو مجھ کو رسوا مت کرو، اور ڈرو اللہ سے، اور میری آبرو مت کھو. بولے کیا ہم نے تجھ کو منع نہیں کیا کہ جہان کی حمایت کی جائے؟ بولا یہ حاضر ہیں میری بیٹیاں، اگر تم کو کرنا ہے، قسم ہے تیری جان کی، وہ اپنی مستی میں مدہوش ہیں. پھر آ پکڑا ان کو چنگھاڑ نے سورج نکلتے وقت. پھر کر ڈالی ہم نے وہ بستی اوپر تلے، اور برسائے ان پر پتھر کنکر کے. بے شک اس میں ہیں نشانیاں دھیان کرنے والوں کو، اور وہ بستی واقع ہے سیدھی راہ پر. البتہ اس میں نشانی ہے ایمان والوں کے لیے. سورہ حجر کی ان آیات میں لوط علیہ السلام اور ان کی قوم کے قصے کا ذکر ہے. قرآن مجید میں انبیاء علیہ السلام اور ان کی قوموں کے واقعات بہت سارے آئے ہیں، اور یہ واقعات ہم سب کے لیے عبرت کے لیے ہیں کہ اس سے سبق حاصل کیا جائے، اور پچھلی قوموں کے وہ کاموں سے بچا جائے جو کر کے پچھلی قومیں ہلاک ہو گئیں، اللہ کے عذاب کا شکار ہوئیں. کئی واقعات قرآن مجید میں پیغمبروں کے اور ان کی قوموں کے بیان کیے گئے ہیں، انہی میں لوط علیہ السلام اور ان کی قوم کا واقعہ بھی ہے.
لوط علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے زمانے ہی میں تھے اور ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے. اس سے یہ بات کا پتہ چلتا ہے کہ پچھلے زمانے میں جو انبیاء آتے تھے ان کے ساتھ اور بھی نبی ہوا کرتے تھے. ایک ہی زمانے میں دو تین اور بھی زائد نبیوں کا تذکرہ قرآن مجید میں ملتا ہے، لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے ایسا نبی بنا کر بھیجا کہ آپ کے ساتھ کوئی اور نبی نہیں تھا، اور آپ سے پہلے 650 سال تک بھی کوئی نبی نہیں تھا، پھر آپ کے بعد قیامت تک کوئی نبی نہیں تھا. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص شان ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک دم اکتا نبی بنا کر روانہ کیا. لیکن پچھلے پیغمبروں کا واقعہ یہ ہے کہ ایک وقت میں دو تین پیغمبر بھی اللہ تعالیٰ نے روانہ کیے. اگر ہم تھوڑا اور غور کریں تو پتہ چلتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں تین پیغمبروں کا ذکر ہم کو ملتا ہے. ایک تو حضرت موسیٰ علیہ السلام خود تھے، دوسرے موسیٰ علیہ السلام کے بھائی تھے ہارون علیہ السلام، اور ہارون علیہ السلام کو جو پیغمبری ملی اس کے لیے موسیٰ علیہ السلام نے خود اللہ تعالیٰ سے مطالبہ کیا، تو اللہ تعالیٰ نے ان کے مطالبے کو قبول کیا، دعا کو قبول کیا، اور موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہارون علیہ السلام کو بھی پیغمبر بنا دیا گیا. اور آپ یہ بھی جانتے ہوں گے کہ جب موسیٰ علیہ السلام فرعون کے آدمی کو مار کر مصر سے نکلے اور مدین کی طرف چلے گئے تو جن لڑکیوں کے جانوروں کو موسیٰ علیہ السلام نے پانی پلایا، پھر اس کے بعد ایک لڑکی ان میں سے آئی اور اپنے گھر لے گئے، تو وہاں پر موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات شعیب علیہ السلام سے، اور پھر شعیب علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے اپنی ایک لڑکی کا نکاح کر دیا. تو اس طرح سے موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں موسیٰ علیہ السلام خود پیغمبر ہیں، ہارون علیہ السلام پیغمبر ہیں، شعیب علیہ السلام پیغمبر ہیں، اور پھر موسیٰ علیہ السلام ہی کے زمانے میں سورہ کہف میں ایک اور واقعہ بھی ہم کو ملتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کی ملاقات کن سے ہوئی تھی؟ جی، حضرت خضر علیہ السلام سے. خضر علیہ السلام کا تذکرہ بھی موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ملتا ہے. تو اس طرح سے ایک سے زائد پیغمبر پچھلے زمانوں میں ایک ہی وقت میں رہے ہیں. خضر علیہ السلام کا معاملہ تو بالکل عجیب و غریب ہے کہ وہ کسی قوم کی طرف پیغمبر بنا کر نہیں بھیجے گئے تھے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے کچھ مخصوص کام ان کے سپرد کر دیے تھے اور وہ خفیہ طور پر وہ اپنے کام کیا کرتے تھے. جب موسیٰ علیہ السلام کو اس بات کا احساس ہوا کہ دنیا میں مجھ سے بڑا علم کا جاننے والا کوئی نہیں ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے موسیٰ، ہماری مخلوق میں ایک اور بندہ ہے جو تم سے زیادہ علم جانتا ہے. تو موسیٰ علیہ السلام علم کے بڑے شوقین بھی تھے، انہوں نے کہا کہ آپ مجھے ان کا پتہ بتا دیجئے. تو اللہ تعالیٰ نے ان کا پتہ بتایا اور وہ سفر کر کے لمبا گئے، وہاں خضر علیہ السلام سے ملاقات ہوئی، تین واقعات ان کے ساتھ پیش آئے، اس کی بڑی تفصیلات سورہ کہف میں ہم کو ملتی. ان تفصیلات میں فی الحال ہم کو جانا نہیں ہے. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ پچھلے زمانے میں ایک وقت میں دو تین چار چار پیغمبر تک اللہ تعالیٰ نے روانہ کیے. تو لوط علیہ السلام بھی ابراہیم علیہ السلام کے زمانے ہی کے پیغمبر ہیں. ابراہیم علیہ السلام بھی پیغمبر اور لوط علیہ السلام بھی پیغمبر، دونوں کو اللہ تعالیٰ نے نبوت سے سرفراز کیا. ابراہیم علیہ السلام اپنے علاقے میں تبلیغ کا کام کرتے رہے اور لوط علیہ السلام اپنے علاقے میں تبلیغ کا کام کرتے رہے، لیکن لوط علیہ السلام کی نبوت ابراہیم علیہ السلام کے تابع تھی، جیسے ہارون علیہ السلام کی نبوت موسیٰ علیہ السلام کے تابع تھی، اسی طرح لوط علیہ السلام کی نبوت بھی ابراہیم علیہ السلام کے تابع تھی. تو ابراہیم علیہ السلام پر جو لوگ ایمان لائے اس میں ابراہیم علیہ السلام کی بیویاں تھیں، ابراہیم علیہ السلام کے بچے تھے، اور ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے بھی تھے لوط علیہ السلام جن کا نام، اور اللہ کے حکم سے عراق سے ہجرت کر کے لوط علیہ السلام اردن اور بیت المقدس کے درمیان ایک علاقہ ہے جس کو تاریخی کتابوں میں سدوم کے نام سے لکھا گیا ہے، اور اب ان کو
متفقات قرآن نے کہا ہے. متفقات کا مطلب ہے الٹی ہوئی بستیاں. چونکہ ان بستیوں پر اللہ کا عذاب آیا تھا اور ان کو اس طرح سے الٹ دیا گیا, جیسے یہ ہاتھ نیچے سے ہاتھ میں لے کے جس کو پلٹ دیا جاتا ہے, اسی طرح کتابوں میں لکھا ہے تفسیر کی کہ ان بستیوں کو جبریل علیہ السلام نے اپنے پر کو بستی کے نیچے کر دیا اور پھر اس کو ایسے اٹھا لیا, آسمانوں کی بلندیوں تک ان بستیوں کو لے جایا گیا. یہاں تک یہ لکھا ہے کہ جب بستیاں پوری اپنی آبادی کے ساتھ بہت اوپر بلندی پر پہنچ گئی تو نیچے رہنے والے دور دور کی بستیوں نے بلندی سے انسانوں, عورتوں اور جانوروں کے پکارنے کی آوازیں سنی, اس کے بعد اس کو وہاں سے پلٹا کے نیچے چھوڑ دیا گیا اور وہ سب ہلاک کر دیے. پھر اس کے بعد وہ بستی, وہ زمین کا حصہ جو زمین پر گرا تو زمین کے اندر اتنا دھس گیا کہ سی لیول کے نیچے چلا گیا. سی لیول بولتے ہیں سمندر کی جو سطح ہے. یہ جو ہماری بستیاں ہیں, زمین جس کو ہم کہتے ہیں, یہ سمندر کی سطح سے بلند ہے. اگر آپ جغرافی وغیرہ کے علم سے تھوڑا واقف ہیں, جغرافیہ کے, تو یہ جتنی زمینی سطحیں ہوتی ہیں اس کو سمندر کے لیول کے مقابلے میں کتنی بلند ہے, اس طرح سے میجر کیا جاتا ہے, اباؤٹ دا سی لیول. تو معلوم ہوتا ہے کہ زمین کی اصل سطح سمندر کی سطح کہی جاتی ہے, سمجھی جاتی ہے. اس کے اوپر جتنی بلندی پر کوئی بستی ہوتی ہے وہ سی لیول سے اتنا اباؤ ہے. جغرافی میں اسی طرح سے سمجھایا جاتا ہے کہ کوئی بھی علاقہ زمین کا سمندر کی سطح سے کتنا بلند ہے. تو یہ بھی سمندر کی سطح سے تو بلند تھا, لیکن جب اوپر لیا کر اس کو نیچے پٹک دیا گیا تو وہ سمندر کی سطح کے اندر دھنس گیا اور سمندر کا پانی اس کے اوپر آ گیا. تو اب وہاں پر کوئی بستی زمین کی نہیں ہے, وہاں پر سمندر ہے جس کو بحر میت کہتے ہیں یا بحر موت کہتے ہیں, کہ وہ موت کا سمندر ہے. اور بعض ماہرین اور محققین نے یہاں تک کہا ہے کہ وہ سمندر کے اتنے علاقے میں آج بھی کوئی جاندار نہیں ہے, کوئی مچھلی نہیں ہے, کوئی مگرمچھ نہیں ہے, سمندری کوئی مخلوق سمندر کے اتنے علاقے میں ابھی بھی نہیں ہے. اس لیے اس کا نام ہی بحر میت رکھ دیا گیا ہے کہ وہ موتوں کا سمندر ہے. اگر غلطی سے بھی کوئی جانور اس میں چلا جاتا ہے تو فوری مر جاتا ہے, اور انگلش میں بھی اس کو ڈیڈ سی کہتے ہیں. ڈیڈ سی مردار سمندر ہے. وہ یہ مردار سمندر کیسے وجود میں آیا, کیوں اللہ تعالیٰ کا عذاب اس قوم کے اوپر نازل ہوا, کیا ان کی غلطی تھی, کیوں کر اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی سخت سزا دی, اس کے بارے میں قرآن مجید میں سورہ اعراف میں, سورہ حجر میں, سورہ ہود میں, سورہ عنکبوت میں, سورہ تحریم میں مختلف مقامات پر لوط علیہ السلام کی قوم کے واقعات کو بیان کیا ہے. اب جو ہم نے آیات کا انتخاب کیا ہے وہ سورہ حجر کی آیت ہے. سورہ حجر میں اللہ تعالیٰ نے یہاں اس طرح سے فرمایا کہ جب لوط علیہ السلام کی قوم کے اوپر اللہ تعالیٰ کی حجت پوری ہو گئی, لوط علیہ السلام نے لوگوں کو برائی سے, گندگی سے, گناہوں سے بار بار روکا روکا روکا, یہاں تک کہ ان کے روکنے کی حد ختم ہو گئی, تو اب اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر لیا کہ اس قوم کو ہلاک کر دیا جائے. کیا گندگی تھی, کیا گناہ تھا لوط علیہ السلام کی قوم کا؟ لوط علیہ السلام کی قوم کے تین گناہ تھے جو عام طور پر پوری بستی میں, پوری قوم میں, بلکہ قوم کے ہر فرد میں پھیل چکے تھے. سب سے بڑا گناہ ان کا تھا لواطت, کہ مرد اپنی جنسی خواہش مرد سے پوری کرتا تھا. اور ماہرین اور محققین نے کتابوں میں لکھا ہے کہ اس سے پہلے دنیا کی پوری تاریخ میں, یہاں تک کہ جانوروں میں بھی یہ عمل نہیں تھا جو عمل لوط علیہ السلام کی قوم نے ایجاد کیا, کہ وہ اپنی جنسی خواہش مرد مرد سے پوری کرتے تھے, جس کو آج کی دنیا میں ہومو سیکشوالٹی کہتے ہیں, کہ ایک ہی سیکس کے لوگ آپس میں ایک دوسرے سے اپنی جنسی خواہش پوری کریں. یہ بدترین گناہ ہے. اور دوسرا گناہ ان کی قوم کا یہ تھا کہ وہ لوگوں کو
بہت بری طرح سے دھوکہ دے کے کھلم کھلا مارکیٹ میں لوٹ لیتے تھے، بہت بری طرح سے لوٹ لیا کرتے تھے. اور تیسرا گناہ اس قوم کا بیان کیا گیا ہے کہ وہ گناہ ڈھکے چھپے حالت میں نہیں کرتے تھے، گناہوں کو پبلک میں عام طور پر کرتے تھے. تو پتہ چلتا ہے کہ لواست کا عمل بھی کوئی ڈھکا چھپا عمل نہیں تھا، پبلک میں عام، جیسے جانور اپنی خواہش پوری کرتے ہیں اسی طرح وہ لوگ اپنی خواہش پوری کرتے ہیں. یہ بہت بڑی مجرمانہ کیفیت تھی لوط علیہ السلام کی قوم کی، جس کی وجہ سے ان کے اوپر اتنا سخت عذاب آیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کی بستی کو عبرت کا مقام بنا دیا گیا قیامت تک کے لیے. تو اس لیے ان واقعات کو قرآن میں بیان کیا گیا ہے کہ امت مسلمہ قیامت تک ایسے گناہوں سے بچتی رہے، اگر وہ نہیں بچے گی تو ان کے اوپر بھی کوئی نہ کوئی عذاب آئے گا. یہ اور بات ہے کہ امت مسلمہ امت مرحومہ ہے، اس کے اوپر اللہ کا خاص رحم ہے. خاص رحم یہ ہے کہ یہ امت پوری طور پر ہمیشہ کبھی بھی ہلاک نہیں ہوگی، ہاں پارشلی ایک ایک حصے پر اللہ کا عذاب آئے گا، لیکن پوری قوم ہلاک نہیں ہوگی کبھی بھی. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے کہ حضور کے آنے کے بعد اب عمومی عذاب اللہ کا کبھی نہیں آئے گا کہ پوری بستیاں ہلاک کر دی جائیں، نہیں، البتہ بستیوں کے کچھ نہ کچھ حصے، کچھ نہ کچھ گناہگار اللہ کے عذاب کا شکار ہوتے رہیں گے. اس لیے اگر کوئی گناہ کرے گا تو وہ اللہ کے عذاب کا شکار ہو سکتا ہے. تو بہرحال یہاں پر جب یہ بات عام ہو گئی اور لوط علیہ السلام کی قوم کی یہ کیفیات جو محققین نے، تاریخ سازوں نے، تاریخ کی کتابوں میں بھی لکھی ہیں، حدیث کی کتابوں میں بھی لکھی ہیں، تفسیر کی کتابوں میں بھی لکھی ہیں، وہ اس طرح سے ہیں کہ لوط علیہ السلام کی قوم بازار میں ایک دوسرے کو اس طرح سے لوٹ لیتی تھی کہ اگر کوئی تاجر تجارت کرنے کے لیے بازار میں اپنی دکان لگاتا تو پوری قوم کے لوگ آتے اور ایک ایک چیز اٹھا لے کے چلے جاتے تھے بغیر پیسے دیے تھے، نہ قیمت پوچھتے، نہ بازار کا لین دین ہوتا، کچھ نہیں، جس کو جو چیز سمجھ میں اٹھا کے لے کے چلے جاتا اور تھوڑی دیر میں اس تاجر کا سارا مال قوم کے لوگ لے کے چلے جاتے. اب وہ تاجر بیچارہ حیران اور پریشان ہو جاتا اور بہت افسوس کرنے لگتا، اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا اتنے سارے لوگ ٹوٹ پڑے اور سارا مال لے کے چلے گئے، تو اس کو سمجھ میں نہیں آتا. پھر اس کے بعد مزید اس تاجر کو اس طرح ستایا جاتا تھا کہ قوم کا ایک ایک آدمی آتا اور وہ لوٹ کے مال میں سے ایک چھوٹی سی چیز لا کے دور سے بتا کے بولتا، دیکھ بھائی تو افسوس مت کر، میرا کوئی قصور نہیں ہے، میں تو ایک چھوٹی سی چیز تیرے پاس سے لے کے گیا تھا، اگر تو چاہتا ہے تو میں واپس کر لوں، حالانکہ بہت سا مال لے کے گیا مگر چھوٹی سی چیز لا کے بتا کے بولتا تھا کہ میں چھوٹی چیز لے گیا، کوئی بہت سارا مال لے کے نہیں گیا، اس لیے تو میرے اوپر ملامت مت کر. تو بیچارہ تاجر جو ساری دکان کے لوٹ جانے کا افسوس کر رہا ہوتا ہے، وہ چھوٹی سی چیز لے کے بولتا کہ بھائی یہ چھوٹی چیز لے کے کیا کروں، جا وہ بھی تو ہی رکھ لے، تو وہ چلے جاتا. پھر دوسرا شخص آتا اور وہ بھی ایک چھوٹی سی چیز بتا کے بولتا کہ دیکھ بھائی میں بھی تیرے پاس سے ایک چھوٹی سی چیز لے گیا، کوئی بہت سارا مال تیرا میں لے کے نہیں گیا، اگر تجھے افسوس ہے تو میں یہ چیز تجھے واپس کر دوں. تاجر اس کو بھی وہی بولتا. اس طرح سارے لوگ مال لوٹ کر بھی لے جاتے اور تھوڑی تھوڑی دیر سے آ کے ایک ایک چھوٹی چھوٹی چیز بتا کے اس کو اور زیادہ ٹیز کرتے تھے اور زیادہ ستایا کرتے تھے. اس طرح وہ بہت زیادہ پریشان ہو جایا کرتا تھا. یہ ایک طریقہ تھا. ایک اور واقعہ اس سلسلے میں یہ لکھا گیا ہے کہ لوط علیہ السلام چونکہ ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے اور لوط علیہ السلام سے دوم کے علاقے میں تھے اور ابراہیم علیہ السلام جو ہے عراق سے ہجرت کر کے شام اور فلسطین وغیرہ کی طرف چلے گئے تھے، تو آپس میں ایک دوسرے کی خیر خیریت لینے کے لیے لوگوں کو بھیجا کرتے تھے. ایک مرتبہ ابراہیم علیہ السلام نے ایک آدمی کو بھیجا لوط علیہ السلام کے پاس کہ جاؤ ہمارے بھتیجے کی خیر خیریت معلوم کر کے. تو وہ شخص آیا سدوم کے علاقے میں لوط علیہ السلام کی خیریت معلوم کرنے کے لیے. تو قوم آنے والے نئے آدمیوں کو اس طرح ستاتی تھی. ایک شخص نے پتھر اٹھا کے ابراہیم علیہ السلام کے پاس سے آئے ہوئے اس شخص کو مارا تو اس کا سر پھٹ گیا اور خون جاری ہو گیا اور خون کی وجہ سے اس کا سر اور چہرہ لال ہو گیا. تو یہ شخص بیچارہ بہت پریشان ہوا اور وہ مقدمہ لے کر گیا عدالت میں، تو عدالت میں بھی ان کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے. اس وقت کے قاضی نے فیصلہ دیا، اچھا یہ جو شخص پتھر مارا انہیں نہ صرف پتھر مار کے اس کو زخمی کیا، اس کے چہرے کو لہو لہان کر دیا، بلکہ بولنے لگا کہ دیکھ میں تیرے چہرے کو لال لال کر دیا ہوں،
تیرا چہرہ لال کرنے کے نتیجے میں تو مجھے اجرت دے کہ میں تیرا چہرہ لال کر دیا. یعنی طنز بھی کر رہا ہے, ظلم بھی کر رہا ہے, اور اجرت مانگ رہا ہے پتھر مارنے کی. تو یہ بیچارہ گیا قاضی کے پاس, تو قاضی بھی الٹا اپنی قوم کے آدمی کے حق میں فیصلہ دیا اور بولا کہ واقعی اس نے پتھر مار کے تیرا چہرہ لال کر دیا, میاں تو کتنا اچھا دکھ رہا, لال لال ہو گیا تیرا چہرہ, چہرہ لال کرنے کے نتیجے میں تجھے چاہیے کہ اس کو اجرت دے. تو وہ شخص کو بہت غصہ آیا, اس نے ایک پتھر اٹھا کے قاضی کو بھی مارا اور اس کا بھی سر پھوڑ دیا اور اس کا چہرہ لال کر دیا, اور کہنے لگا کہ دیکھ میں بھی تیرا چہرہ لال کر دیا, اب تو بھی پتھر مار کے اس کا چہرہ لال کر, یہی اس کی اجرت. تو اس طریقے سے ظلم و ستم انتہا پر پہنچا ہوا تھا. ان واقعات سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ کس طرح سے لوگ ایک دوسرے پر ظلم کرتے تھے. جب یہ حالات پیش آئے, ایک دوسرے پر ظلم کرنا, مال لوٹ لینا اور آپس میں لواطت کرنا, نو عمر لڑکوں کے ساتھ اپنی خواہشات کو پوری کرنا, تو اللہ کا عذاب آیا. اب اللہ کے عذاب آنے کی شکل دیکھیے کیا ہوئی. یہاں پر اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں, فَلَمَّا جَاءَ لُوطٌ الْمُرْسَلِينَ, ہم نے لوط علیہ السلام کی طرف فرشتوں کو بھیجا, بھیجے ہوئوں کو بھیجا. مرسل سے, مرسلین کا مطلب یہاں پر فرشتے ہیں. ان فرشتوں کا واقعہ اس طرح لکھا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام ایک مرتبہ شکار کے لیے جنگل میں جا رہے تھے کہ راستے میں انہوں نے تین آدمیوں کو دیکھا, تو بہت خوش ہوئے ابراہیم علیہ السلام, بڑے مہمان نواز تھے. ابراہیم علیہ السلام نے سوچا کہ یہ بیچارے اجنبی لوگ معلوم ہو رہے ہیں, بالکل عجیب و غریب مخلوق ہیں, انسان تو ہیں ہی لیکن بہت خوبصورت اور بڑے جاذب النظر ہستیاں تھیں. ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ آئیے آپ ہمارے پاس مہمان بن جائیے, میں آپ کی خدمت ابھی کرتا ہوں. فوری ابراہیم علیہ السلام گئے, ایک بچڑا بھنا, ایک بچڑا ذبح کیا, بھنا اور بھنا ہوا گوشت وغیرہ لا کے ان لوگوں کے سامنے رکھ دیا, تو وہ کھانے نہیں لگے. انہوں نے کہا کہ ہم کھانا نہیں کھائیں. تو اس زمانے کے مطابق یہ تھا کہ اگر کوئی مہمان کھانا نہیں کھاتا تو یہ سمجھا جاتا کہ یہ دشمن ہے اور ہماری جاسوسی کے لیے آیا ہے, ہم کو نقصان پہنچا سکتا. ابراہیم علیہ السلام تھوڑے سے گھبرا گئے اور سمجھنے لگے کہیں کہ ہمارے دشمن تو نہیں ہے, مجھے کوئی نقصان تو نہیں پہنچا دیں. اس وقت ان فرشتوں نے کہا کہ نہیں, ہم آپ کے کوئی دشمن وغیرہ نہیں ہیں, ہم کو کھانے کی حاجت بھی نہیں ہے, ہم اصل میں اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں جو آپ کو ایک بیٹے کی خوشخبری دینے کے لیے آئے ہیں, اور اب ہم آپ کے بھتیجے لوط علیہ السلام کی بستی کی طرف جا رہے ہیں جہاں پر ان لوگوں کو ہم اللہ کے حکم سے ہلاک کر کے رکھ دیں گے. ابراہیم علیہ السلام بیٹے کی خوشخبری تو سن کے خوش ہو گئے, اور یہ اس وقت کی بات ہے جب اسماعیل علیہ السلام پیدا ہو چکے تھے, اور یہ جو بیٹے کی خوشخبری دی گئی یہ اسحاق علیہ السلام کی خوشخبری تھی, کیونکہ بیوی سارا سے کوئی اولاد نہیں تھی, بیوی ہاجرہ سے تو اسماعیل علیہ السلام پیدا ہو گئے تھے, بیوی سارا سے اولاد نہیں تھی, اس لیے ان کو خوشخبری دی گئی. پھر اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام نے کہا کہ وہاں تو میرا بھتیجا ہے اس بستی میں, اور وہ تو اللہ کا پیغمبر ہے, نیک اور صالح آدمی ہے, اگر آپ وہاں اللہ کا عذاب نازل کریں گے تو میرا بھتیجا بھی ہلاک ہو جائے گا. اس وقت فرشتوں نے اطمینان دلایا ابراہیم علیہ السلام کو کہ آپ فکر مت کیجئے, اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایسا حکم دیا ہے کہ ہم آپ کے بھتیجے اور ان کے گھر والوں کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے, ان کو محفوظ رکھیں گے, باقی بستی کو ہم ہلاک کر دیں گے. یہ کہہ کر وہ فرشتے وہاں سے لوط علیہ السلام کے پاس سدوم کے اس علاقے میں آئے جہاں لوط علیہ السلام اور ان کی بستی تھی. اس کا تذکرہ یہاں, فَلَمَّا جَاءَ آلَ لُوطٍ الْمُرْسَلِينَ, جب لوط علیہ السلام کے پاس اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے یعنی فرشتے آئے, قَالَ إِنَّكُمْ قَوْمٌ مُنْكَرُونَ, تو لوط علیہ السلام خبر ہے, لوط علیہ السلام جانتے تھے اپنی قوم کا حال چال کیا ہے, اور اللہ تعالیٰ جب کسی کو آزمائش میں مبتلا کرتا ہے تو پہلے ان کو گناہوں کے سامان فراہم کر دیتا ہے, گناہ کرنے کے موقع دے دیتا ہے اللہ تعالیٰ. اب یہ جو فرشتے آئے تو انتہائی خوبصورت نو عمر لڑکوں کی شکل میں آئے, اور بستی میں تھوڑی دیر میں چرچا ہو گیا, پوری اطلاع مل گئی ساری بستی کے اندر کہ لوط علیہ السلام کے پاس بہت خوبصورت لڑکے آئے ہوئے ہیں, تو پوری قوم کے لوگ ایک جلوس بنا کے باجے بجاتے ہوئے, سیٹیاں بجاتے ہوئے, عید مناتے ہوئے لوط علیہ السلام کے گھر پہ ہلّا بول دیا. بعض لوگوں نے کہا ہے کہ لوط علیہ السلام کی بیوی نے یہ خبر ساری بستی میں پہنچا دی, کیونکہ وہ ان سے ملی ہوئی تھی, کیونکہ اچانک کوئی نئے لوگ گھر میں آئے ہیں تو ساری بستی کو کیسے اطلاع ہوتی, اور وہ زمانہ آج جیسا کمیونیکیشن کا تو تھا نہیں,
تو ان کی بیوی ہی نے یہ حرکت کی. بہرحال جو بھی ہو اللہ تعالیٰ کو اپنا کام پورا کرنا تھا، حالات و اسباب بنانے والے وہی ہیں. جب یہ بات پوری ہوئی تو قوم آئی اور لوط علیہ السلام اپنے دروازے اور گھر کے کھڑکیاں وغیرہ بند کر کے محفوظ طریقے سے ان فرشتوں کو اندر بٹھا کے رکھے. اور لوط علیہ السلام کو بھی نہیں معلوم کہ یہ اللہ کے فرشتے ہیں، وہ سمجھ رہے ہیں کہ نو عمر لڑکے مہمان آئے ہیں میرے پاس اور قوم آئے گی، ان کو محفوظ رکھنا ہے. اس لیے لوط علیہ السلام نے سب طرف سے بند کر کے ان کو اندر بٹھا کے رکھ دیا. اب جب قوم آئی تو لوط علیہ السلام نے کہا کہ دیکھو تم لوگ ایسی کوئی غلط حرکت مت کرو، یہ اللہ کے مہمان ہیں جو میرے پاس آئے ہوئے ہیں. مہمان کے ساتھ بدتمیزی کرنا ہر معاشرے میں بری بات ہے، اس لیے میری بے عزتی بھی مت کرو، مہمانوں کی بھی بے عزتی مت کرو. تم کو اگر اپنی خواہش پوری کرنا ہے تو میری بیٹیاں تمہارے لیے حاضر ہیں، ان سے نکاح کرو، صحیح طریقے سے زندگی گزارو. یہ جو غلط حرکت تم کر رہے ہو یہ بہت بڑا گناہ ہے. تو قوم نے ان کی بات کو ماننے سے انکار کیا. قالوا بل جئنا کا بما کانوا فیہ یمترون، وہ لوگ بولے کہ آپ کو معلوم ہی ہے ہم کس چیز کے لیے آئے ہیں، اب آپ ہم کو نیکی اور پاک بازی کی باتیں مت بتلائیں. ہم نے آپ کو بارہا کہا ہے کہ لوگوں کی ذمہ داری اپنے اوپر مت لیجیے، آپ وہ لوگ آئے ہیں بچے وہ ہمارے حوالے کر دیجیے. وآتینا کا بالحق وإنا لصادقون، اب یہ جو فرشتے آئے تھے انہوں نے کہا کہ اے لوط ہم جو ہے آپ کے پاس ایک سچی بات اور ایک پورا معاملہ کرنے کے لیے آئے ہیں. فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ وَاتَّبِعْ أَدْبَارَهُمْ وَلَا يَلْتَفِتْ مِنكُمْ أَحَدٌ وَامْضُوا حَيْثُ تُؤْمَرُونَ، رات میں یہ فرشتے لوط علیہ السلام کے گھر آئے، رات ہی میں بستی کے لوگ بھی لوط علیہ السلام کے گھر پہ حلہ بولنے آئے. لوط علیہ السلام اپنی گھر کی چھت کے اوپر چڑھے ہوئے ہیں، بستی کے سارے لوگ گھر کے باہر کھڑے ہوئے ہیں. لوط علیہ السلام کی اپنی قوم سے بار بار گفتگو ہو رہی ہے، قوم ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. فرشتوں نے لوط علیہ السلام سے کہا کہ ہم اللہ کا حکم پورا کرنے کے لیے آئے ہیں، آپ گھبرائیے مت، رات کے آدھے حصے کے ختم ہونے کے بعد آپ خاموشی سے اپنے گھر والوں کو لے کر بستی سے نکل جائیے، اس کے بعد ہم ان کا معاملہ خود دیکھ لیں گے. تو اسی کا ذکر ہے یہاں پر. فَأَسْرِ بِأَهْلِكَ بِقِطْعٍ مِّنَ اللَّيْلِ، رات کا ایک حصہ گزرنے کے بعد اپنے گھر والوں کو لے کر آپ چلے جائیے. وَاتَّبِعْ أَدْبَارَهُمْ وَلَا يَلْتَفِتْ مِنكُمْ أَحَدٌ وَامْضُوا حَيْثُ تُؤْمَرُونَ، اور جب آپ اپنے لوگوں کو لے کر چلے جائیں گے تو پھر پلٹ کے پیچھے مت دیکھنا کوئی بھی، اس کے بعد ہم ان کا کام خود تمام کر دیں گے. وَقَضَيْنَا إِلَيْهِ ذَلِكَ الْأَمْرَ أَنَّ دَابِرَ هَؤُلَاءِ مَقْطُوعٌ مُصْبِحِينَ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے مقرر کر دی اس کو یہ بات کہ ان کی جڑ کٹے گی صبح ہوتے ہوئے. وَجَاءَ أَهْلُ الْمَدِينَةِ يَسْتَبْشِرُونَ، شہر کے لوگ خوشیاں مناتے ہوئے آئے. قَالَ إِنَّ هَؤُلَاءِ ضَيْفِي فَلَا تَفْضَحُونَ، لوط علیہ السلام نے کہا کہ میرے مہمان ہیں یہ، ان کے معاملے میں مجھے رسوا مت کرو. وَاتَّقُوا اللَّهَ وَلَا تُخْزُونَ، اللہ تعالیٰ سے ڈرو اور میری بے عزتی مت کرو. قَالُوا أَوَلَمْ نَنْهَكَ عَنِ الْعَالَمِينَ، قوم نے کہا کہ اے لوط آپ کو ہم نے منع کر دیا تھا کہ ہر ایک کی حمایت کریں آپ. قَالَ هَؤُلَاءِ بَنَاتِي إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، لوط علیہ السلام نے کہا کہ میری بیٹیاں ہیں، اگر تم کو اپنا معاملہ پورا کرنا ہے تو ان سے کرو، ان سے نکاح کرو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ، اے لوط تمہاری جان کی قسم وہ اپنی مستی میں مدہوش ہے. قوم کے لوگ مستی میں مدہوش ہیں، ان کو ہوش ہی نہیں ہے. وجہ اس کی یہ تھی کہ سدوم کا یہ علاقہ جو بیت المقدس اور اردن جارڈن کے درمیان کا علاقہ، اور یہ علاقے ایک زمانے سے بڑے سرسبز و شاداب علاقے، ملک شام، یمن، مصر، اردن اور فلسطین، یہ علاقے پیغمبروں کی بستیاں ہیں. اور بعض جگہ تو اللہ تعالیٰ نے ان علاقوں کو مقدس علاقے کہا ہے. قیامت کی نشانیوں میں بھی یہ ہے کہ جو جنگ چھڑے گی آخری زمانے میں دجال وغیرہ سے وہ شام کے علاقے سے شروع. تو یہ بڑے اللہ تعالیٰ کی نظر میں چنندہ علاقے ہیں، یہ پیغمبروں کی بستیاں ہیں. اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا میں بھی بڑی سرفرازی عطا کی، بڑی خوشحالی عطا کی. ان لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے اتنا خوشحال بنا دیا تھا کہ اس خوشحالی کے نتیجے میں ان کی سٹینڈرڈ آف لائف بہت ہائی ہو گئی تھی اس زمانے کے اعتبار سے، اور وہ پیسے والے مال والے جو من میں آیا کرنے لگے تھے. جب انسان کے پاس پیسہ مال دولت آ جاتی ہے
تو خدا کا خوف جاتا رہتا ہے. یہ زمانے دراز سے یہ مصیبت لگی ہوئی ہے انسانوں کے ساتھ کہ جب خوشحالی آتی ہے تو اللہ کا ڈر خوف ختم ہو جاتا ہے. آج کے زمانے میں بھی امت مسلمہ کی پریشانیوں کا ایک بڑا سبب یہی ہے کہ جو لوگ خوشحال ہیں وہ اپنے مفلس لوگوں کا کوئی خیال نہیں. دنیا عرب میں اللہ تعالیٰ نے اتنی دولت دی ہے کہ ہم لوگ انڈیا کے رہنے والے امیجن نہیں کر سکتے, تصور نہیں کر سکتے. اتنی دولت سے اللہ تعالیٰ نے نوازا, سونا اور پیٹرول کے ذریعے سے ان کو مالا مال کر دیا ہے. نتیجہ یہ ہے کہ وہ لوگ بھی اپنی بدمستیوں میں ملوث ہیں, ان کو ہوش ہی نہیں ہے دنیا میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. صرف عیاشی ان کی زندگی کا مقصد بنا. تو سدھوں کی یہ قوم بھی بہت بدمست ہو گئی تھی, بڑی عیاش ہو گئی تھی. لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لوط, آپ کی جان کی قسم, آپ کی عمر کی قسم, لَعَمْرُكَ آپ کی عمر کی قسم, إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ, یہ لوگ مستی میں مست ہیں, ہوش نہیں ہے ان کو. فَأَخَذَهُمُ الصَّيْحَةُ مُشْرِقِينَ. یہ تو اللہ تعالیٰ نے کہا, اور تفصیلات کتابوں میں یہ لکھی ہے کہ رات کا وقت جب گزر گیا وہ مقررہ وقت, تو لوط علیہ السلام اپنے گھر والوں کو لے کر بستی سے باہر نکل گئے, اور فرشتوں کی ہدایت کے مطابق لوط علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا. لیکن کہا جاتا ہے کہ بیوی بھی لوط علیہ السلام کی یا تو شروع سے ہی ساتھ نہیں چلی, یا بعض روایتوں میں کہ کچھ دیر ساتھ چلی پھر پیچھے مڑ کے قوم کو دیکھنے لگی, تو اللہ تعالیٰ نے اس کا سفر وہیں روک دیا اور وہ واپس آ گئی اپنی قوم کی طرف. جب یہ معاملہ ہو گیا اور صبح ہونے لگی, فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ مُشْرِقِينَ, سورج نکلتے وقت ایک زبردست چنگھاڑ نے ان کو آ لیا, ایک زوردار آواز آئی دھماکے کی. فَجَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ. ہم نے ان کی بستی کو عَالِيَهَا سَافِلَهَا, اوپری سطح کو نیچے کر دیا, تلپٹ کر دیا. ایسا بھی میں نے فون کو بتایا کہ یہ اوپری حصہ پلٹا کے نیچے کر دیا. وَهَمْ تَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ, پھر ان کے اوپر پتھروں کی بارش برسائی گئی, پتھر برسائے گئے اس قوم کے اوپر. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّلْمُتَوَسِّمِينَ, دھیان رکھنے والوں کے لیے اس میں اللہ کی بڑی نشانیاں ہیں. وَإِنَّهَا لَبِسَبِيلٍ مُقِيمٍ, یہ وہ بستیاں ہیں جو لوگوں کے راستے میں پائی جاتی ہیں. اہل عرب, اہل مکہ جو دور دراز سے سفر کیا کرتے تھے, ان لوگوں کو یہ بات سمجھائی جا رہی ہے کہ تمہارے سفروں کے درمیان میں یہ بستیاں واقع ہیں, موجود ہیں. اِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَةً لِّلْمُؤْمِنِينَ, اہل ایمان کے لیے اس میں نشانی ہے. اب ان بستیوں کے اوپر غور کرو, آج اہل مکہ کو, اس زمانے میں کہا جا رہا ہے آج اہل مکہ کو خوشحالی ہے, ان کے سردار مال والے ہیں, اولاد والے ہیں, تجارت ان کی چلتی ہے, سرداری ان کی چلتی ہے, اقتدار ان کو حاصل ہے. تو وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو, اللہ کے کلام کو ماننے کے لیے تیار ہیں, آخرت پر ایمان لانے کے لیے تیار ہیں. ایک لمبا عرصہ 13 سال کا مکی دور میں گزرا کہ وہ لوگ قرآن مجید کو ماننے کے لیے تیار ہیں, پچھلی قوموں کے واقعات ان کو سنائے گئے, ایک نہیں کئی واقعات, پورا قرآن بھرا پڑا ہے. مکی دور میں عبرتناک واقعات, آخرت پر, اللہ پر, رسول پر ایمان لانے کی بات ہی کہی ہوئی, کوئی احکام نازل نہیں ہوئے مکی دور میں, جتنے احکام سب مدنی دور میں نازل ہوئے. تو اہل مکہ کو جھنجھوڑا گیا. لوط علیہ السلام کے واقعے میں بھی جھنجھوڑا گیا, اور یہ واقعہ قیامت تک ہے. تو آج ہم اور آپ پڑھ رہے ہیں تو ہم کو بھی جھنجھوڑا جا رہا ہے کہ یہ جو گناہ ہے, جب لوگ گناہوں میں ملوث ہو جاتے ہیں, لواطت کا گناہ, مال کے لوٹ لینے کا گناہ, مال کو لوٹنے کے بھی مختلف طریقے لوگوں نے آج بھی اختیار کر رکھے, سود کے ذریعے سے غریبوں کو لوٹا جا رہا ہے, مزدوریاں کم دی جا رہی ہیں, کتنے ہیں مسلمان بھی اس میں ملوث ہیں, کانٹریکٹرز جو ہوتے ہیں لیبر کے چارجز گورنمنٹ سے الگ ریٹ میں حاصل کرتے ہیں, لیبر کو آدھا بھی نہیں دیتے, یہ مال کا لوٹنا ہے یہ بھی. اور یہی نہیں, کانٹریکٹرز ہی نہیں, ادارے ہیں بڑے بڑے, اسٹیبلشمنٹ ہیں, یہاں تک کہ کالجز اسکولس میں بھی یہ بات جاری ہے کہ گورنمنٹ سے کالجز کے اسٹاف کی تنخواہ لی جاتی ہے 17,000, 18,000, 20,000 تک, اور لیکچررز کو, اسٹاف کو جو پیمنٹ کیا جاتا ہے 8,000, 10,000,
بارہ ہزار، آدھے سے بھی کم پیمنٹ کرتے ہیں، پھر وہ بھی 12 مہینے کی تنخواہ گورنمنٹ سے وصول کرتے ہیں، اور یہ پڑھانے والوں کو، اسٹاف ممبرس کو 9 مہینے کی تنخواہ دیتے، 3 مہینے کی پوری تنخواہ مارتے ہیں. ایسی کئی مثالیں مارکیٹنگ میں، یہی حال چال. ابھی جو ڈی مونیٹائزیشن جو ہوا ہے، پوری قوم کا مال لوٹ لیا گیا، 2 مہینے تک اپنی گرفت میں رکھا گیا. کس کے باپ کا مال ہے جو قوم کے مال کے اوپر آپ قبضہ کر کے بیٹھے تھے؟ کوئی پرسان حال نہیں، اور قوم اتنی مدہوش ہے، مدہوش کسی کی تقدس میں، تقدس میں کسی کے فین ہو جانے کے بعد لوگ اس کے دیوانے رہے، انہیں جو کر رہا ہے اچھا ہے، کرنے دو، ہاں اچھا ہی ہوگا، اچھا ہی ہوگا. لوگ مر رہے ہیں، ان کی ضروریات پوری نہیں ہو پا رہی، ان کی چھوٹی چھوٹی پونجی جو جمع تھی بینکوں میں یا گھروں میں تھی، تو کرنسی کی تبدیلی کی وجہ سے مجبورا لیا کہ بینک میں رکھنا پڑا، تو دواؤں کے لیے پیسہ نہیں، شادیوں کے لیے پیسہ نہیں، ضروریات کے لیے پیسہ نہیں، کاروبار کے لیے پیسہ نہیں. کتنے لوگ مر گئے، کتنوں کا کاروبار ختم ہو گیا، ریاستوں کی، ملک کی معیشت تباہ، ہزاروں کروڑوں کا نقصان ہو گیا، لیکن کچھ مخصوص لوگوں کے پاس یہ ساری دولت جمع ہو گئی. یہ مال کے لوٹ لینے کی موجودہ مثالیں ہیں جس سے میں اور آپ متاثر ہو رہے ہیں. یہ بھی، اور فحاشی جو پھیلی ہوئی ہے انٹرنیٹ کے ذریعے سے، میڈیا کے ذریعے سے، ٹی وی کے ذریعے سے، فلموں کے ذریعے سے، یہ ساری چیزیں کھلم کھلا ہو رہی ہیں، گناہ کھلم کھلا ہو رہے ہیں. آج مسلمانوں کی شادیوں میں آرکیسٹرا اور ڈانس کھلم کھلا ہو رہے ہیں، پردے کا نام و نشان ختم ہو چکا ہے. کئی ایسے واقعات پیش آ رہے ہیں کہ بے پردگی عام، تعلیم کے ذریعے سے بے پردگی کو عام کر دیا گیا، اسکولس میں، کالجز میں بے پردگی عام ہو گئی، اور تھیٹروں کے ذریعے سے مرد عورت، اچھے برے، چھوٹے بڑے، سب کے سب گندی چیزیں دیکھ رہے ہیں، کر رہے ہیں، بل فیل کر رہے ہیں. دنیا میں فحاشی کا یہ عالم ہے کہ تفصیلات یہ آ رہی ہیں کہ بعض علاقوں میں، ارجنٹائن، تھائی لینڈ وغیرہ کے، کئی بستیاں ایسی بسی ہوئی ہیں جہاں پر لوگ برہنا رہتے ہیں بغیر لباس، اور کئی ممالک کے اندر یہ جو آفت ہے لبادت کی، ہوموسیکشوالٹی کو قانونی اجازت دے دی گئی. خود ہمارے ملک کے پارلیمنٹ میں 2 مرد آپس میں نکاح کرنے کے لیے قانون کا بل پاس ہو چکا ہے. اگر کوئی 2 مرد جا کے عدالت میں، ہم دونوں نکاح کر لیتے ہیں، میاں بیوی کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں، تو قانون اس کی اجازت دے رہا ہے. تو یہ ساری برائیاں آج ہمارے دور میں پائی جا رہی ہیں، پھر برکتیں کہاں سے آئیں گی؟ کیسے اللہ کی رحمت نازل ہوگی؟ کیوں کر ہم اللہ کی رحمت کے امیدوار بنے؟ وہ تو اللہ کا کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ بھی دل دیا ہوا ہے، لیکن خدا نہ خواستہ اگر کبھی کوئی عذاب کی شکل آ جائے، تو عذاب کے تو سارے اسباب موجود ہیں، کبھی بھی اللہ کا عذاب آ سکتا ہے. اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ میں اور آپ ایمان والے ہیں تو کثرت سے استغفار کریں، گناہوں سے خود بچے، لوگوں کو بچانے کی کوشش کریں. امر بالمعروف نہیں عن المنکر، جماعتوں کی شکل میں، اداروں کی شکل میں، درس کی شکل میں، خطبات کی شکل میں، واعظ و نصیحت کی شکل میں جو ہو رہا ہے، یہی ہے، ہو سکتا ہے کہ اللہ کے عذاب کو یہی روکا ہوا، ورنہ کہ اللہ کے عذاب کی کوئی روکنے والی کوئی چیز ہے ہی نہیں، سارے ذرائع اللہ کے عذاب کے موجود ہیں. تو اس لیے قرآن مجید پڑھا جائے، قرآن سے اپنے آپ کو منسلک کیا جائے، عبرتناک واقعات سنیں، ہم بچے ایسے گناہوں سے، اپنی اولاد کو، نسلوں کو، عورتوں کو، قوم کو، اور دوسری قوموں کو بھی بچانے کی کوشش کریں. اگر یہ نہیں کریں گے تو پھر جب اللہ کا عذاب آئے گا تو کوئی شریف بھی نہیں بچ پائے گا. وہ ایک واقعہ بہت مشہور ہے، ہم لوگ ہمیشہ سنتے ہیں ہر اجتماع میں. ایک بستی میں ایک بزرگ تھے جو برسا برس سے اللہ کی اتباع میں زندگی گزار رہے تھے. اللہ تعالیٰ نے جبریل علیہ السلام کو حکم دیا کہ جاؤ اس بستی کو پلٹ دو. جبریل علیہ السلام نے عرض کیا اللہ کے، اس بستی میں ایک آپ کا بندہ ایسا ہے جو کئی سال سے پلک جھپکتی دیر بھی آپ کی نافرمانی نہیں کیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہیں سے عذاب کا آغاز کرو، اس لیے کہ وہ اپنی عبادتوں میں، اپنی اطاعت میں تو مصروف رہا، اس کے سامنے اللہ کے حکم توڑے جاتے رہے، اس کی پیشانی پہ بل نہیں آیا. تو یہ کوششیں ضروری ہیں، اس کے اندر زیادہ ایک دوسرے سے تعاون کیا جائے اور آپس میں مل جل کر یہ کام کو آگے بڑھایا جائے، ورنہ اللہ کے عذاب کا کو روکنے والی کوئی اور شے ہے ہی نہیں.
یہ گناہ کے کام. اب دنیا میں عام, آپ خدا نہ خواستہ ہم نہیں جانتے, یہ فون کے ذریعے انٹرنیٹ کے ذریعے ہر ایک کے ہاتھ میں فائلس موجود ہیں. کوئی نہیں کہہ سکتا کہ یہ اکوپمنٹس رکھنے والا کون سا شخص کس گناہ میں مبتلا ہو رہا ہے, اس کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا. بہت برا یہ دور ہے, اس لیے اس میں جو جماعتوں سے منسلک ہیں, جو مسجدوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, جو اللہ کے دین کی باتیں کہہ رہے ہیں سن رہے ہیں, وہ لوگ غنیمت ہیں, ان کے حق میں دعا کی جائے اور ان کے ساتھ تعاون کرنے کی کوشش کی جائے. لوط علیہ السلام کا یہ واقعہ بتا رہا ہے کہ اللہ کا عذاب جب آتا ہے تو سائنس, ٹیکنالوجی, طاقت, قوت, فوج, پولیس, اثر و رسوخ, ذرائع اور وسائل سب دھرے کے دھرے رہتے ہیں, کچھ کام نہیں آتا, اور اللہ کا عذاب اپنا کام کر کے گزر جاتا ہے. یہ تو دنیا کا حال ہے, پھر آخرت کا عذاب اس سے بالکل الگ ہے, وہ تو اور زیادہ شدید ہے. اس لیے ہمیشہ اللہ کے عذاب سے پناہ مانگنی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اللہ کے عذاب سے پناہ مانگتے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے عذاب سے اتنا ڈرتے تھے کہ اگر ہوا تیز چلنے لگ جاتی, ابر آ جاتا, تو آپ مسجد کی طرف دوڑے چلے گئے. آج ہم لوگ تو کسی چیز سے ڈرتے ہی نہیں, نہ ہوا سے ڈرتے, نہ بجلی سے ڈرتے, نہ بارش سے ڈرتے, نہ عذاب سے بھی نہیں ڈرتے. اگر واقعتاً عذاب آ جائے تو بھی نہیں ڈرتے, ہاں ہلاک ہی ہونے لگے تو جب خدا یاد آنے لگے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید کے پڑھنے, سمجھنے, عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے, اور وہ اللہ کے نافرمانیاں جس کی وجہ سے قوموں پر اللہ کا عذاب ٹوٹ پڑا, اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان گناہوں سے محفوظ و معمون فرمائے. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. اللهم اعنا على تلاوه القران وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ارحمنا بالقران العظيم واجعله لنا اماما ونورا وهدى ورحمه. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته وانا الليل وانا النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.